اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ينظرون غرون الابیلی كيف خلقت کیا یہ لوگ اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے کہ اسے کیسے پیدا کیا گیا السماء كيف رفعت اور آسمان کی طرف نہیں یہ دیکھتے کہ اسے کیسے بلند کیا گیا ویل الجبال كيف کئی فنوصیبت ویل العردی کی اور پہاڑوں کی طرف انہیں کیسے نصب کیا گیا کیسے گاڑا گیا اور زمین کی طرف اسے کیسے بچھایا گیا تو یہ سور غاشیہ کی چار آیات ہیں جن میں عقیدہ توحید بیان ہوا ہے اس سے پہلے بھی یہ میں آپ کے سامنے واضح کر چکا ہوں کہ سور غاشیہ کا مرکزی اور بڑا مضمون عقیدہ آخرت اور اس کا اثبات ہے پھر توحید اور تیسرے درجے پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی یہ تین موضوعات ہیں لیکن توحید کا جو یہاں پر بیانیہ ہے اس کا بھی مقصد اور مدعا حسبات آخرت ہے جو پچھلے دو خطبات جمعہ میں سورہ غاشیہ کے حوالے سے گزارشات ہوئیں یا بیانات ہوئے یا کہہ لیں کچھ جو کچھ بیان ہوا اس کا خلاصہ یہ ہے کہ قیامت آ کر رہے گی اور یہ دل و دماغ ہر چیز پر چھا جائے گی قیامت ڈھانپ لے گی کور کر لے گی اور پھر عالم یہ ہوگا کہ سب لوگ جو ہیں وہ برہنہ ہوں گے لیکن کسی کا کسی کی طرف کوئی دھیان نہیں جائے گا اپنی اپنی کیفیت میں مدوش ہوں گے جو نیک لوگ ہیں ان کے چہرے تر و تازہ چمکدار اور نمتوں میں ہوں گے اور جو برے لوگ ہیں ان کے چہرے مرجائے ہوئے ہوں گے اور وہ عذاب میں ہوں گے یہ تقریباً خلاصہ ہے آج جو آیات بیان ہوئی ان میں پہلی جو آیت مبارک ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں افلابلی الابل فقولی خلقت کیا یہ لوگ اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے کہ اسے کیسے پیدا کیا گیا اونٹ کو اللہ تعالیٰ نے انسان کے تابع کر دیا ہے جو درندے انسان کے تابع نہیں ہیں وہ چھوٹے چھوٹے بھی ہوتے ہیں تو انسان ان سے کوئی کام نہیں لے سکتا ایون کہ یہ کیڑا کیا ہوتا ہے چھوٹا سا ہے ڈرتا ہے نا انسان اونٹ اتنی بڑی جسامت ہے اتنا طاقتور ہے لیکن اس کی سرشت میں اللہ نے انسان کی خدمت اور اس کی تابے داری اور اس کے لیے تسخیر کر دی انسان اس سے کام لیتا ہے بار برداری کا کام لیتا ہے بوجھ اس پہ لاد کر لے جاتا ہے اس پر خود سواری کرتا ہے اونٹنیوں کا دودھ استعمال میں آتا ہے اونٹ کا گوشت استعمال میں آتا ہے اونٹ کی کھالیں جو ہیں ان سے چیزیں بنائی جاتی ہیں کتنے کام لیتا ہے انسان اس جانور سے ہر مرحلے پہ اس سے کام ایون کہ ان کے فضلے بھی ہیں جو حلال جانور ہیں وہ بھی ایندھن کے طور پہ کام آتے ہیں بعض یعنی ان سے بھی کام لیتا ہے انسان تو بہرحال اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اونٹ پر غور کریں کہ اس کو کیسے پیدا کیا گیا اس کی اس کی اس کا حافظہ کہ ریگستانی علاقوں میں جہاں کوئی نشانات نہیں ہوتے وہاں پہ اس کو راستہ نہیں بھولتا اس کے کھانے کا انداز یہ ہے کہ کئی کئی دن پانی اپنے جسم میں وہ ذخیرہ کر لیتا ہے اسی طرح اس کے ہونٹ بڑے مضبوط ہیں منہ بڑا مضبوط ہے وہ جھاڑیاں کانٹے دار جھاڑیاں تک کھا جاتا ہے اللہ نے اس کا انتظام کیا تو ریگستان میں ایسی چیزیں بھولتی ہیں تو اس کے لیے اللہ نے وہ ساری چیزیں اس کے پاؤں چوڑے بنائے ریت میں نہ دھن سے تو ہے نا اللہ کی کاریگری پھر اللہ سن اللہ, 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 اللہ کل شیم خلق کلّہ فارونی اللہ کائنات میں جو چیزیں پیدا کی ان کا ذکر کرتے ہیں کہتے ہیں یہ اللہ کی کاریگری ہے جس نے ہر چیز کو مضبوط پیدا کی ہے اللہ تو یہ اللہ کی قدرت کی ایک جو ہماری سطح تک ہماری سوچ تک ہے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں نشانی باقی قرآن کریم کو اگر ہم پڑھیں نا تو قرآن کریم میں ایک چیز جو بڑی واضح ہے وہ یہ ہے دعوت فکر انسان کو سوچنے کی دعوت دی گئی ہے کائنات میں غور و فکر کرے مقصد یہ ہے کہ اس سے نتیجہ یہ نکالے کہ واقعی اللہ کی بندگی کرنی ہے کائنات پر غور و فکر کے نتیجے میں عقیدہ توحید کو مضبوط کیا گیا ہے اور اسی طرح عقیدہ آخرت کو ثابت کیا گیا یہ قرآن کا اسلوب ہے کہ اس نے کائنات میں غور و فکر کی دعوت دی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان نبوت کیا تو آپ کی ذات پر بھی غور و فکر کی دعوت دی گئی کہ آپ کو سچی ہے اس لیے اللہ کے نبی فرماتے لبی تو فیمور قابلی میں نے عمر کا ایک لمبا دورانیہ تمہارے اندر اس سے پہلے گزارا ہے دعوت ہی ہے نا کہ بھائی میرا چالیس سال اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں گزارے اور چالیس سال کے چالیس سال ہی آپ نے ان کے سامنے پیش کر دیے ابو جہل ابو لاہ بڑے بڑے دشمن جو بڑے فروپے گندے کرتے تھے جھوٹے ساہر کاہر فلا فلا ایک ایسی بات نہیں پیش کر سکے کردار کے حوالے سے کی کتابیں دیجیے جس میں الزام لگایا ہو کتنی بڑی دلیل آپ کی سچائی گئی جھوٹا الزام بھی اس طرف نہیں گیا آپ کی جوانی گزری بچپن گزرا کوئی نہیں بلکہ جو انہوں نے آپ کی ماد اللہ ماد اللہ کردار خوشی کے لیے الزامات کیا لگائے جو آپ کی خوبیاں تھی وہ الزامات بنائے کہ آپ کی گفتگو میں اثر ہے قرآن اللہ کا کلام شاید ہے ماد اللہ کا اللہ کے نبی تھے آپ چیزیں بتاتے تھے آئندہ کی موجود موجود بھی جو ہیں یہ کہا ماضی کا کوئی ایسا واقعہ انہوں نے ماد اللہ ماد اللہ نہیں پیش کیا کتنی بڑی سچائی کی دلیل ہے قرآن اس پر بھی غور و فکر کی دعوت دی گئی ہے

بے شک آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں رات اور دن کے آنے جانے میں اور ان کشتیوں میں جو لوگوں کے نفع کے ساتھ سمندروں پہ چلتی ہیں اور اس پانی میں جو اللہ آسمان سے اتار کر اس کے ساتھ مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے اس میں اور زمین کے اوپر قسم قسم کے جانداروں کو پھیلانے میں ہواؤں کی گردش اور ہواؤں کے رخ پھیرنے میں اور آسمان کی خلا و خلا کے اندر آسمان اور زمین کے درمیان بادل کو مسخر اور کنٹرول کرنے میں کیا ہے عقل مند عقل مندوں کے لیے نشانی ہے لیکن غور و فکر کی دعوت دی یہ سورہ بقرہ کی آیت مبارک ہے کہ اللہ کہتے ہیں جو عقل یہ ان پہ غور کریں نا یہ سب کچھ خود تو پیدا نہیں ہو گیا نا پیدا کیا ہے اور پھر وہ نظام چلا رہا ہے غور کریں ان کی پیدائش پہ غور کریں خلق کا لفظ ہے خلق کیسے یہ چیزیں پیدا ہو گئیں آسمان کیسے پیدا ہو گیا زمین کیسے سمندر کیسے پیدا ہو گئے یہ کشتیاں جو بن گئیں اللہ نے ان کا مٹیریل پیدا کیا یہ ہوا پیدا ہوئی پھر یہ چل رہی ہے یہ کیسے نظام چل رہا ہے غور تو کرے تو جب غور کریں گے تو پھر عقیدہ توحید سمجھ آ جائے تو اسلام نے قرآن نے یہ جیسے کہ میں نے عرض کی کہ قرآن کا یہ اسلوب ہے یہ دعوت فکر دیتا ہے یہ یہ نہیں کہ بس بلائنڈ اندھا بنا کے پیچھے چل پڑے نہیں بعض عقائد ہیں ان میں غور و فکر نہیں کرنا عقائد جو چیزیں عقل میں نہیں آ سکتی ہیں اور قرآن میں ہیں وہ ویسے ہی مان لیں باقی یہ جن جو معاملات انسان سے وابستہ ہیں ان پہ غور و فکر کی دعوت دی گئی ہے یہی مضمون سورہ آل عمران کی آخری میں ہے اللہ تعالف النفی فلقما واطی ولدی وقتی بے شک آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں رات اور دن کے آنے جانے میں عقل مندوں کے لیے نشان ہیں الله اللہ قیاما جو اللہ کو کھڑے ہو کر بیٹھ کر اور اپنے پہلوؤں پر یاد کرتے ہیں بے تفکر خلق السماوات و اب اور آسمانوں اور زمین کی پیدائش پر وہ غور و فکر کرتے ہیں پھر نتیجہ یہ نکالتے ہیں ربنا ما ناما خلق باطلا کہ یا اللہ آپ نے انہیں فضول پیدا نہیں کیا زمین کے اوپر بڑی مخلوقات ہیں جن کی حکمت ہمیں نہیں سمجھ آتی کیوں پیدا ہو یہ کیڑے ہیں یہ جانور ہیں قسم قسم کی چیزیں ہیں ہماری حکمت سے ان کی کیا حکمت ہے ہماری عقل سے ماں برائے کچھ کی سمجھ آ رہی ہے جیسے جیسے انسان غور کر رہا ہے بڑی مخلوقات ایسی ہیں ان کی سمجھ ان کی پیدائش کیوں ہوئی کیا حکمت ہے ہماری سمجھ سے ماں برا ہے لیکن ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ کے ہر کام میں حکمت ہے اللہ علیہ الحکمی وہ ذات سب سے بڑی دانا ذات ہے اور اللہ کی حکمت و دانائی انسان کی عقل میں نہیں سما سکتی جو سمجھ آ جائے الحمدللہ الحمد جو نہیں وہ ہمارا عقیدہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کرتے ہیں وہ درست ہے بہتر ہے تو ربنا ما وہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ اے ہمارے رب آپ نے یہ فضول پیدا نہیں کیا سبحانہ کا آپ پاک ہیں پقینا آپ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لیں دیں پھر یہ دعا پہلے اللہ کی تعریف ہے اس کی حاکمیت مانی گئی پھر دعا کیا ہے کہ آگ کے عذاب سے بچا لیں کیونکہ رب بنا کا من تدخلی فقد وما لی اے اللہ جس کو آپ نے آگ میں داخل کر دیا اس کو آپ نے ذلیل اور رسوا کر دیا اور ظالم کا کوئی مددگار نہیں جس کو اللہ پکڑ لے اس کو کوئی نہیں چھڑا سکتا اللہ تعالیٰ رحم کریں گے تو پھر ہی جو ہے نا نجات نہیں ہے اللہ اکبر ایک دعا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑا کرتے تھے اللہم انی اعوذ تو من رضاق اے اللہ تیری رضا کی وساطت سے تیرے راضی ہونے کے سباب میں تیرے غصے سے تیری ہی پناہ میں آتا غور کریں کتنی آجی ہے کس قدر اللہ کی حاکمیت کو تسلیم کیا گیا اے اللہ بے شک میں تیری رضا کے ساتھ تیرے غصے سے تیری پناہ میں آتا ہوں اللہ کا اعوذ کا من, سخدی، بمعفاد ہی، بمعفاد ہی کا من تیری پکڑ سے تیرے درگ درد کے ساتھ تیری پناہ میں آتا ہوں واؤدی کا اللہ, با... اے اللہ، اب ان کی اس کا تجمہ بڑا مشکل ہے یہ جو آگے تیرے ساتھ تجھ سے ہی پناہ پکڑتا ہوں پکڑتا ہوں کتنی بڑی ہے. اور یہ دعا پیارے نبی صلی اللہ نے یا اللہ جیسے اپنی تعریف کی ہے میں ویسے تعریف نہیں کر سکتا تو یہ اللہ کی ذات ہے ساری طاقتوں کی مالک اللہ کی ذات ہے حاکم حقیقی قادر مطلق اللہ تعالیٰ کی ذات ہے احکم الحاکمین وہ ہے حقیقی بادشاہ وہ ہے جیسے چاہے کائنات میں تصرف کرے وہ ہے کوئی پتا بھی اس کی اجازت کے بغیر حرکت نہیں کر سکتا ہر چیز پر اللہ کا کنٹرول ہے تو یہ عقیدہ عقیدہ توحید قرآن میں بیان کیا گیا ہے دعوت فکر دے کر غور و فکر جو ہے نا اس کی دعوت دے کر اسی طرح سورہ سبا سور سبا میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھلی اندر انسانوں کی

بہت زیادہ پانی بہاتے ہیں پھر ہم زمین کو پھاڑتے ہیں پھر ہم اس میں اناج اگاتے ہیں اللہ فرماتے ہیں انگور اور ترکاریاں زیتون اور کجور گھنے باغات پھل اور جانوروں کا چارہ یہ سب کچھ ہم پھر اگاتے ہیں یہ تمہارے اور تمہارے جانوروں کے متا کے لیے ہے فائدے کے لیے اب یہ بیان ہے آگے ساتھ ہی کہا بس جب ایک وہ چیخ مسلط ہو جائے گی یہ انداز ہے آگے یعنی نتیجہ نکالا ہی نہیں کہ نتیجہ انڈرسٹڈ ہے قیامت آ کے رہنی ہے حاکمیت اللہ کی ہے جو اللہ یہ سارے کام کر سکتا ہے وہ انسانوں کو دوبارہ زندہ کر کے اپنے سامنے پیش کرنے پہ قادر ہے یہ انڈرسٹڈ ہے تو عرض یہ کر رہا ہوں کہ قرآن کریم میں بہت سے مقامات پر توحید کے دلائل ذکر کر کے اللہ کی وحدانیت کے ساتھ ساتھ عقیدہ آخرت کو ثابت کیا گیا اور سورہ غاشیہ میں بھی یہ جو عقیدہ توحید ہے آگے پیچھے عقیدہ آخرت بھی ہے ہماری سورہ غاشیہ کی تفسیر چل رہی ہے ذہن تو یہ تھا کہ آج اس پر آخری خطبہ جمعہ ہوگا لیکن آگے سورہ فجر کے ساتھ اس کا ربط ہے آخری کچھ آیات ہیں پھر سوچا کہ ایک خطبہ انشاءاللہ اس پہ اور ہو جائے گا. آج اللہ تعالیٰ کی حمد توحید یہی جو ہے نا اسی کوئی قرآن کی روشنی میں آپ کے سامنے پیش کیا جائے یہی مضمون اسی انہی الفاظ میں اللہ تعالیٰ سورہ طارق میں بیان کرتے ہیں اللہ فرماتے ہیں پلین در انسان املق خلک اما ان دافق یخرج ام بل بتر

پھر بیان کرنے کے بعد پھر اللہ فرماتے ہیں ان نو اللہ لقادر جس اللہ نے انسان کو مٹی سے پھر لطفے سے پھر مختلف تخلیقی مراحل سے گزار کے پیدا کیا جو اس کو پیدا کرنے پہ قادر ہے وہ اس کو دوبارہ زندہ کرنے پر بھی قادر ہے یہ میں نے تلخیص سنایا کہ آپ کے سامنے رکھتے جو پچھلی آئے پھر اللہ فرماتے ہیں راہی اس دن جو سینے کے راز ہیں وہ ظاہر ہو جائیں گے بڑی حقیقتیں ایسی ہیں کہ دنیا میں حقیقت کچھ اور ہوتی ہے لوگوں کے سامنے کچھ اور انداز میں آ جاتی ہے لیکن قیامت والے دن ہر چیز اپنی اصلی حالت میں جو ہے نا اللہ تعالیٰ ہر ایک کے سامنے دیے ہیں یومت ولسلہ فمال و من ولا ناصر تو بہرحال یہی مضمون اللہ تعالیٰ نے سورہ طارق میں بھی بیان کیا ہے اور کئی مقامات پر اللہ تعالیٰ نے یہی مضمون قرآن کریم میں جو ہے نا عقیدۂ توحید کو بیان کیا سورہ مومنون اٹھارہ مفار اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ملکان من من قرار مکین

پھر ہم نے اس کو نطفہ بنا کے ایک مقام پہ ٹھہرایا پھر ہم نے اس نطفے کو ایک آلقہ, ایک لوتھڑا بنایا علق علق پھر اس کے بعد مزگا گوشت کا ایک لوتھڑا بنایا پھر اس کے بعد ان, اس مزگے کو ہڈیاں بنایا پھر ان ہڈیوں پہ گوشت چڑھا دیا پھر اللہ فرماتے ہیں کئی مراحل سے گزار کے انسان کو ایک مکمل شکل عطا کر دی مکمل شکل عطا کر دی مکمل انسان بنا دیا فتح بارک اللہ الحسن یہ سارے تخلیقی مراحل بیان کرنے کے بعد پھر اللہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ برگتوں والا ہے جس نے انسان کو سب سے زیادہ خوبصورت سانچے میں پیدا کیا ہے فی احسانی تقویر ہے انسان کو سب سے زیادہ خوبصورت ساخت سٹرکچر اور سانچہ آتا کیا پھر اللہ فرماتے ہیں ادھر پہ یہاں بات بات نہیں ہوئی مکمل نہیں پھر اس کے بعد تم نے مرنا ہے موت آنی آنی ڈرے نہ ڈرے کچھ بھی ہو موت آ کے لینے پھر تم یوم القیامت ہی تو پھر قیامت والے دن تمہیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا دیکھیں نا توحید کے دلائل یہ قرآن کا اسلوب ہے اور یہی اسلوب سورہ نحل میں بڑی تفصیل سے اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ابتدا میں وہاں بڑے دلائل دیے تقریباً ایک رکوع سے زائد یہی مضمون مختلف انداز میں وہاں پر بھی توحید اور عقیدہ آخرت ثابت کیا گیا تو سورہ غاشیہ میں اللہ فرماتے ہیں یعنی دعوت فکر دیتے ہوئے افلا کئی فخلیقت کیا یہ لوگ اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے اسے کیسے پیدا کیا گیا وہ کئی فروفیات اور آسمان کی طرف اسے کیسے بلند کیا گیا جس کا کنارہ ہی کوئی نہیں نظر آتا آسمان کا حجم کتنا بڑا ہے کسی کو نہیں پتا تو اس کو بلند کیا بنایا تو پھر یہ اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ اور چیزیں جو ہے رکھی تو اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں و ال كَيْفَ ع اور پہاڑوں کی طرف غور کریں کہ ان کو کیسے گاڑا گیا پہاڑوں کو اور پہاڑوں کے اگر ہم قرآن کریم میں مضامی دیکھیں نا پہاڑوں کے حوالے سے حضرت دعود علیہ السلام کے ساتھ یہ پہاڑ اللہ کی تسبیح کرتے تھے یا دبا لی ماہوبی سر ہے قوت کو حضرت دعود علیہ السلام جب اللہ کی ہمد بیان کرتے تھے نا وادیوں میں تو ان وادیوں میں جب دبود علیہ السلام جو اللہ نے ان کو بڑی خوبصورت آواز دی تھی پہاڑوں کی وادیوں میں جب اللہ کی حمد کے ترانے دبود علیہ السلام پڑھتے تھے تو یہ وجد کی کیفیت ہوتی تھی کہ پہاڑ بھی ان کے ساتھ اللہ کی حمد کرتے تھے اللہ اکبر ان میں احساسات ہیں سورہ بکر میں اللہ فرماتے ہیں من لما منه وَإنَّ منها لما ان نمنہ لمایہ تم ان خشیت اللہ کچھ پہاڑوں سے یہ چشمے پھوٹتے ہیں کچھ اللہ کے ڈر سے نیچے گر پڑتے ہیں کچھ ایسے ہیں جو اللہ کے ڈر سے نیچے گرتے ہیں بلکہ سورہ اذاب میں آتا ہے کہ یہ قرآن یہ جو امانت ہے اللہ نے آسمانوں زمین اور پہاڑوں پر پیش کیا اور انہوں نے معذرت کر لی کہ ہم اس کو اٹھا سکتے ہیں امانت عَلَى السَّمَاوَاتِ بل وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ و اشفق نہ ملا و حم اللہ فرماتے ہیں ہم نے امانت کو آسمانوں زمین اور پہاڑوں پہ پیش کیا فعبینہا وشف وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا ڈر کی وجہ سے انہوں نے اٹھانے سے انکار کیا ڈر کی وجہ سے اللہ کے ڈر سے یہ یہ انکار وہ نہیں ہے معذ اللہ جو باغیانہ ہوتا ہے یہ تو بے بسی کا ہے یا اللہ ہم یہ اٹھا نہیں سکتے اور اللہ نے ان کی معذت قبول کر نہیں کا مطلب ہے کہ پہاڑوں میں احساسات ہیں اور اللہ فرماتے ہیں ادھر یہ ہے نا اور سورہ حشر کے آخری رکوع میں بڑی مشہور آیت اکثر قرآن پڑھتے ہیں لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصديا من خشية الله اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پہ نازل کرتے تو اے نبی اے مخاطب تم اسے دیکھتے کہ وہ اللہ کے ڈر سے پھٹ پڑتا ہے قرآن یہ حقیقتیں ہیں یہ مثالیں ہیں جو ہم لوگوں پہ بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور و فکر کریں تو یہ پہاڑ اللہ نے زمین کے اوپر میخے بنا کے رکھے ہوئے تاکہ اس کا بیلنس برقرار رہے فِي اور پھر ان پہاڑوں میں اللہ تعالیٰ نے اور بڑے فائدے رکھے بڑی مادنیات ہیں ان پہاڑوں میں سونے چاندی کے ذخیرے پہاڑوں سے نکلتے ہیں یہ لوہا تانبا المونیم زنک سیسا وغیرہ یہ وہ منرلز ہیں یہ وہ مادنیات ہیں جو پہاڑوں سے نکلتی ہیں زمین کے لیے بھی بنے ہوئے ہیں اور اس کے علاوہ پہاڑوں کے پتھر آپ کو پتا ہے کتنے جو ہے استعمال ہو رہے ہیں یہ گرے نائٹ ہے سنگ مرمر ہے چونے کا پتھر ہے جو سیمنٹ کے اندر کام آتا ہے اسی طرح یہ سلیٹ کا پتھر ہے اور کئی پتھر ہے تو یہ اللہ نے پہاڑوں کے اندر اپنی قدرت کے عجائبات رکھے ٹھیک ہے تو اللہ فرماتے ہیں وہ الجبال کئی فنوسی بات یہ پہاڑوں پر غور کریں کہ ان کو کیسے نصب کیا گیا یہ اتنے مضبوط پہاڑ لیکن جب قیامت آئے گی تو اللہ فرماتے ہیں بس الجبال فقانت سرابا ان پہاڑوں کو اللہ پیس کے رکھ دیں گے ایسے ہوگا جیسے ریت کا ڈھیر ہے اور بلکہ ایک وقت آئے گا ایک ایک موقع پہ اللہ فرماتے ہیں روئی کی طرح کو ہم دھم کے رکھ دیں گے وہ تم الجالو کلین المنخوش پھر جب آندیاں چلیں گی تو اللہ فرماتے ہیں تم پہاڑوں کو ایسے دیکھو گے جیسے یہ بادلوں کی طرح اڑ رہے ہیں پطر جا تحسبہ جامع تمرمر صاحب تو ہر چیز کا جب خالق اللہ ہے مالک اللہ ہے حکم اسی کے جلتے ہیں ساری تعریفیں اسی کے لیے ہیں ساری عبادات اسی کے لیے ہیں وہ قادر ہے وہ دوبارہ زندہ کر کے حساب کتاب لینے پر بھی قادر ہے پھر اللہ فرماتے ہیں وَإلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُتِحَدْ زمین کی طرف دیکھیں اسے کیسے بچھایا گیا ہے انسان کے لیے کتنی زبردست اس کو رہائش کا بنا دیا گیا تو یہ چار آیات ہیں اس میں اسلوب کہہ لیں کہ چھوٹا سا اور ایک اچھوٹا انداز ہے اس انداز میں توحید پر دعوت فکر اور مقامات پر نہیں ہے یہ قرآن کا اعجاز ہے کہ ایک مضمور کو مختلف طریقوں سے پیش کیا جاتا ہے جو اہم ہے توحید ہو گیا عقیدہ آخرت ہو گیا قرآن کی سچائی ہو گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی رسالت ہو گئی ان کو کئی زاویوں سے کئی طریقوں سے کئی اساری کے ساتھ پیش کیا گیا ہے تاکہ ذہن میں بیٹھ جائے تو یہ سارے یہ ساری چیزیں کیوں بیان کی گئیں کہ لوگ اس بات کو باور کر لیں یقین کر لیں اس بات پر کہ اللہ ہی خالق ہے وہی وہ مالک ہے وہ دوبارہ زندہ کر کے حساب کتاب لینے پہ قادر ہے اور دیکھیں سورہ غاشیہ کا این ڈی نا حساب ہوں اس پہ ہے تو انشاءاللہ باقی جو تفسیر ہے آخری جو آیات رہ گئی ہیں چند ان شاء اللہ بشرط صحت و زندگی